نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بہترین خبر ہم تک صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ذریعے پہنچائی کہ کائنات میں دو طرح کے لوگ، دو طرح کی ذات جن کو اللہ نے بڑا مقام اور بڑی شان سے نوازا ہے، ان میں سے ایک وہ ہے جو قرآن سکھاتا ہے اور دوسرا وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے۔ قرآن ایک ہے ناظرہ کی صورت میں سیکھنا اور سکھانا، دوسرا قراءت کی صورت میں سیکھنا اور سکھانا، پھر آگے بڑھتے جائیں حفظ کی صورت ہو گئی، حفظ سیکھا جاتا ہے پھر سکھایا جاتا ہے، اور اسی طرح پھر ترجمہ کے ماحول ہیں، پھر تفاسیر کے ماحول ہیں، یعنی کہ یہ مراتب بلند ہو رہے ہیں۔ تو الحمدللہ قرآن جو سکھانے کا اور سیکھنے کا جو پہلا ذمہ ہے اس کو قرآن پاک نے کچھ یوں بیان کیا ہے، الرحمن علم القرآن، رحمان وہ ہے جس نے قرآن سکھایا ہے، یعنی قرآن کے سارے خزانے سارے علوم اللہ نے سکھائے ہیں کس کو؟ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو۔ اب ایک سکھانے والی ذات ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ ہے، دوسری سیکھنے والی ذات ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ ہے، تبھی حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سکھانے والا بھی اعلیٰ اور سیکھنے والا بھی اعلیٰ۔ تو الحمدللہ قرآن کا کام تو شروع سے چلا آ رہا ہے، اس کے ترجمہ اور تفاسیر اور سیکھنے اور سکھانے کا معاملہ شروع سے چلا آ رہا ہے اور قیامت تک رہے گا، اور یہ مہر لگا دی میرے آقا نے جو قرآن سیکھے گا اور سکھائے گا وہ ساری قوموں سے اپنے لوگوں سے بلند و بالا تر ہوگا۔ اور الحمدللہ آج کل کے دور میں ایک چیز کا بڑا فقدان چل رہا ہے، ہم نے دیکھا فارسی میں، اردو میں اور باقی زبانوں میں، عربی میں قرآن پاک کی تفاسیر لکھی جا چکی ہیں اور پڑھی بھی جا رہی ہیں، لیکن انگلش میں بہت ہی کم پایا جا رہا ہے، اور یہ کام اللہ نے آستانہ عالیہ محسنیہ کو اللہ نے عطا فرمایا ہے، یہ کام بہت بڑا کام ہے، اللہ نے ان کے ذمہ لگایا ہے اور وہ کام کر رہے ہیں، اردو میں بھی ترجمے کا کام کر رہے ہیں تفسیر کا، اور انگلش میں بھی کام کر رہے ہیں۔ اردو میں حضرت علامہ مولانا پیر طریقت رابر شریعت، اب دیکھیں پیر کا جو لفظ ہے وہ بھی بڑا اس وجہ سے میں نے لگایا ہے کہ قرآن کی جو ہمیں رہنمائی دے، قرآن تک پہنچنے کی رہنمائی دے، دین مصطفیٰ کو سمجھنے کی جو رہنمائی دے وہی پیر ہے، اور علامہ وہی ہوتا ہے جو قرآن پاک سے خزانے نکال کر ہمارے دامن میں ڈالے۔ حضرت علامہ مولانا پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا محسن منور یوسفی دامت برکاتم العالیہ، اللہ نے یہ ترجمہ اور تفسیر کا آپ کے بھی دامن میں حصہ ڈالا ہے، آپ کام کر رہے ہیں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ پریسٹر آپ کے صاحبزادے احمد محسن صاحب آپ انگلش میں اس کی ٹرانسلیشن کر رہے ہیں، ترجمہ کر رہے ہیں انگلش میں، اور خصوصی طور پر جو انگلش جاننے والے ہیں جو نئے نئے اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، وہ مغربی ہوں مشرقی ہوں، یعنی کہ انگلش صرف انگلش کی بولی جاننے والے،
अब उनके लिए भी आसान हो जाएगा कि दीन मुस्तफ़ा को समझना, कुरान पाक का तर्जमा कैसे हमने करना है। इंग्लिश में भी बहुत कम लोगों ने किया है और अल्लाह ने इनके दामन में ये हिस्सा डाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और इनका चैनल जो तफसीर मोहसन के नाम से है, ज़रूर बिज़रूर जो दीन का काम करे हमें उनकी मदद भी करनी चाहिए, उनके साथ भी चलना चाहिए, उन्हें दादे तहसीन भी पेश करनी चाहिए और उनकी तकलीद भी करनी चाहिए। जो दीन का काम नहीं करते उनके लिए हम बड़े वाह अंदाज में, जो दीन का काम कर रहे होते हैं उनके तरफ से नहीं देखते बल्कि उनके साथ खड़े हो जाना चाहिए। दुआ है अल्लाह की बारगाह में हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और ऐसे लोग जिन्होंने दीन का काम किया उनके साथ वबस्तगी अता फरमाए, जिस तरह कुरान पाक ने हमें इशारा दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू मअस सादिकीन, ऐ ईमान वालों सच्चों के साथ हो जाओ। सच्चे वही हैं जो सच्चा रास्ता दिखाते हैं, सच्चाई की तरफ लेकर जाते हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।